बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 सितंबर 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। संगीन ट्रैफिक खिलाफवर्जी पर 1 साल तक कैद, गैर मुल्कियों को डिपोर्ट, ट्रैफिक कानून में तब्दीली कर दी गई। सऊदी वज़रा कौंसल ने ट्रैफिक निज़ाम की दफ़ा 74 में तरमीम की मंजूरी दे दी है। अवामी सलामती के लिए ख़तरनाक खिलाफवर्जियों के मुर्तकिब के लिए सख्त सज़ाएँ मुकर्रर की गई हैं। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी कबीना के इजलास में मुतफ़िका तौर पर ट्रैफिक खिलाफवर्जी पर दी जाने वाली सज़ाओं के हवाले से जो कानून है उसमें तरमीम कर दी गई है, जिसके तहत संगीन ट्रैफिक खिलाफवर्जी करने वाले को 1 साल तक कैद और गैर मुल्कियों को डिपोर्ट और ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। कानून में की गई तरमीम के मुताबिक कबीना ने वज़ारत दाखिला को ये इख्तियार दिया है कि अगर किसी गैर मुल्की के खिलाफ अवामी सलामती को ख़तरे में डालने वाली ट्रैफिक खिलाफवर्जी के इर्तिकाब का हतमी फैसला जारी हो तो उसे सऊदी अरब से न सिर्फ डिपोर्ट किया जाए बल्कि उस पर दोबारा सऊदी अरब में दाखिले की पाबंदी भी आयद कर दी जाए। इस हवाले से कबीना ने वजारत जो दाखिला हैं उसमें वजारत ख़ारजा, वजारत इंसाफ और पब्लिक प्रोसिक्यूशन के इदारे को इख्तियार दिया है कि वो मुश्तरका तौर पर ज़वाबित मुरतब कर दें। ट्रैफिक कानून की तरमीम शुदा दफ़ा के मुताबिक अगर किसी शख्स से होने वाली एक ही खिलाफवर्जी साल में दोबारा दोहराई जाए तो उस पर जुर्माना डबल होगा, जबकि एक ही साल में तीसरी बार वही चालान होने की सूरत में केस को अदालत में भेजा जाएगा, जहां अदालत में हालात का जायज़ा लेने के बाद सज़ा और जुर्माने का तयन किया जाएगा। सऊदी अरब में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है बढ़कर 119.2 अरब रियाल तक पहुंच गई। सऊदी अरब में गुज़श्ता साल गैर मुल्की सरमायाकारी में रिकॉर्ड इजाफा देखने में आया है। बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी 24.2% के इजाफे से बढ़कर 119.2 अरब रियाल तक पहुँच गई है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक जो है विजन 2030 अवलिया है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की कोशिशों से जो है बेहतरीन माहौल जो है सरमायाकारी का फराहम किया गया, जिसके बेहतरीन नताइज जो हैं वो सामने आ रहे हैं। साल 2024 में कुल फिक्स्ड कैपिटल जो है 1.3 ट्रिलियन रियाल की हद को अबूर कर गया था, जो मुकर्रर टारगेट के मुकाबले में 38% ज़्यादा है। इसी तरह तेल के अलावा जो प्राइवेट शोबे की सरमायाकारी में भी मजमूई तौर पर 76% का इजाफा हुआ है। सरमायाकारी में इजाफे के साथ सऊदी अरब में गैर मुल्की कंपनियों के मरकजी दफातर की तादाद भी 660 तक पहुँच गई। इस हवाले से मुख्तलिफ शोबों में 50,000 से ज़्यादा सरमायाकारी के लाइसेंस मुख्तलिफ ममालिक को जारी किए गए, जो इक़्तिसादी इस्लाहात के हवाले से आलमी एतमाद की सरमायाकारी करते हैं। और इसके अलावा वज़ीर सरमायाकारी इंजीनियर खालिद रुफानी ने तस्दीक की कि सऊदी अरब ने आलमी सतह पर दरपेश चैलेंजेस के बावजूद सरमायाकारी में शानदार नताइज हासिल किए हैं। उन्होंने वादे किया कि सऊदी अरब में 90% पेट्रोल के अलावा जो गैर मुल्की सरमायाकारी है वो हुई है। 2017 के मुकाबले में सऊदी अरब में होने वाली जो गैर मुल्की सरमायाकारी है उसमें 4 गुना इजाफा हुआ है। ओसाका एक्सपोर्ट सऊदी अरब 150 से ज़्यादा बिजनेस इवेंट्स की मेज़बानी करेगा। जापान के शहर ओसाका में जारी एक्सपो 2025 में सऊदी पवेलियन मुख्तलिफ ममालिक और तंजीमों से आलमी शराकत और ताउन के फ़रोग़ के लिए 150 से ज़्यादा बिजनेस इवेंट्स की मेज़बानी करेगा। मुंतज़मीन की जानब से एक बयान में कहा गया कि ये इवेंट्स 4 सितंबर से 7 अक्टूबर के दरमियान होंगे। तवक्को है कि इनसे स्टेक होल्डर्स के दरमियान सरमायाकारी, स्पोर्ट्स, पायदारी और तरक्की पर बातचीत होगी। हर इवेंट में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शिरकत करेंगे, जिनमें हुकूमती नुमाइंदे और कारोबारी जो रहनुमा हैं वो भी शरीक होंगे। बरतानिया का एक लीडिंग स्कूल रियाद में अपना कैंपस ओपन करेगा। बरतानिया का एक लीडिंग जो इंडिपेंडेंट स्कूल है वो सऊदी अरब के एजुकेशनल इन्वेस्टमेंट पार्टनर्स के साथ सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में एक नया स्कूल खोलने जा रहा है। मालरून कॉलेज सऊदी अरब में पहला कैंपस रियाद में कायम करेगा, जिसका इफ्तिताह 2027 में मुतवक्के है। बोर्डिंग स्कूल के साथ पार्टनरशिप का ऐलान जो है लंदन में मुनक़दा ग्रेट फ्यूचर इवेंट में किया गया। तवक्को है कि मालरून जो कॉलेज है इंटरनेशनल जो एजुकेशनल इन्वेस्टमेंट पार्टनर के साथ मिलकर कई स्कूल और नर्सरीज़ की बुनियाद रखेगा, जिससे इस खित्ते भर के तलबा को मालरून के तालीमी तजर्बे से फ़ायदा उठाने का जो मौका मिलेगा। ये कॉलेज 1865 में बरतानिया में कायम किया गया था। मुमताज़ तालीमी तजर्बे की एक तवील और शानदार तारीख रखता है और ये तालीम के एक जामे तरीक़ाकार को फ़रोग़ देता है, जिसमें स्पोर्ट्स और फ़नून समेत दीगर सरगर्मियों को जो उसकी अहमियत है उसको तालीमी मैदान में साथ साथ उजागर किया जाता है। अल-लूमी अल-हसावी नुमाइश लेमू की सनत में जिद्दत और सरमायाकारी के फ़रोग़ के मौक़े
سعودی عرب کے الحصہ ریجن میں لیمو کے لیے جو ہے وقف اللومی الحصاوی نمائش کو عام لوگوں کی ایک بڑی تعداد دیکھنے کے لیے آ رہی ہے۔ کاروباری شخصیات اور خلیج کی ریاستوں اور سعودی عرب کے سرکاری اہلکار بھی شرکت کر رہے ہیں۔ اس نمائش کا مقصد الحصہ میں لیمو، جو کھجور کے بعد اس گورنریٹ کی کلیدی زرعی پیداوار ہے، ان سے بننے والی دیگر پروڈکٹس کو نمایاں کرنا اور متعلقہ صنعتوں میں سرمایہ کاری جو ہے اس کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ اس نمائش کا انتظام الحصہ چیمبرز نے الحصہ کی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ مل کر کیا ہے۔ اس نمائش میں جو 6 ستمبر تک جاری رہے گی، 73 پویلین ہیں جن میں جدت کے ساتھ لیمو سے بنی چیزیں لوگوں کو دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی نے بتایا اس ایونٹ میں نوجوانوں کے لیے بھی انیشیٹوز ہیں، جبکہ گھریلو صنعتوں کے کاریگر اور ان کے اہل خانہ کے لیے بوتھ بھی بنائے گئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس نمائش میں لوگوں کی خصوصی دلچسپی ہے اور وہ دیکھنے کے لیے ایک بڑی تعداد میں شرکت کر رہے ہیں۔ نمائش میں انٹریکٹیو جو ایونٹس ہیں اس میں کھانا پکانے کا لائیو پلیٹ فارم بھی موجود ہے، جہاں سعودی عرب اور GCC کے معروف شیفز موجود ہیں۔ قطر ایئر ویز آئندہ ماہ ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے اپنی پروازیں شروع کرے گی۔ قطر ایئر ویز 21 اکتوبر 2025 سے حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے اپنی فلائٹ جو ہے وہ شروع کر رہی ہے۔ قطر ایئر ویز جو ہے اخبار 24 کے مطابق جو ہے ریڈ سی انٹرنیشنل نے قطر ایئر ویز کے ساتھ ایگریمنٹ پر سگنیچر کیے ہیں، جس کے بعد دنیا بھر کے 90 ملکوں سے ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ جڑ جائے گا۔ ایگریمنٹ کے مطابق قطر ایئر ویز جو ہے وہ ہفتہ میں 3 پروازیں دوحہ کے حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے شروع کرے گی۔ ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے CEO حامد جو جان خان ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ریڈ سی میں مزید عالمی معیار کے ہوٹلز اور تفریحی مقامات کا افتتاح کیا جائے گا، جس سے ہمارے مہمانوں کو مثالی اور پائیدار تفریح کے مقامات میسر آئیں گے۔ قطر ایئر لائن گروپ کے CEO انجینئر بدر المیر نے بھی اس معاہدے کو مثالی قرار دیتے ہوئے مسافروں کے لیے نئی اور خوبصورت تجربے سے عبارت کیا۔ واضح ہے ریڈ سی انٹرنیشنل ایئرپورٹ مکمل طور پر سولر انرجی سے چلایا جائے گا، جہاں 7,60,000 سولر پلیٹس لگائی گئی ہیں، دنیا میں سب سے بڑا سولر انرجی کا پلانٹ ہے۔ نومولود کی کوریج ہیلتھ انشورنس پالیسی میں شامل۔ سعودی ہیلتھ انشورنس کونسل نے کہا ہے کہ نومولود بچوں کی کوریج ہیلتھ انشورنس جو پالیسی ہے اس میں شامل ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہیلتھ انشورنس کونسل نے وضاحت کی ہے کہ نومولود بچے کے عالمی مہینے کی مناسبت سے اس کو اناؤنس کیا گیا۔ کونسل نے بتایا کہ جو ہے ہیلتھ پالیسی میں بنیادی طبی خدمات کا جامع پیکیج شامل ہے، جس میں بچوں کے ختنہ کے اخراجات، زچگی کی نگہداشت، نوزائیدہ، کم وزن یا قبل از وقت پیدا ہونے والے بچوں کا علاج، نیز موروثی جو بیماریاں ہیں ان کا علاج یا پیدائشی نقائص کے بروقت تشخیص کے لیے ابتدائی ٹیسٹ بھی شامل ہیں۔ کونسل نے کہا ہے کہ پالیسی کے تحت ان بچوں کے لیے 2 سال کی عمر تک میڈیکل طور پر ثابت شدہ بیماریوں کے جو کیسز ہیں ان میں تجویز کردہ خصوصی دودھ کے اخراجات بھی شامل ہیں، جبکہ وزارت صحت کی جانب سے مقرر کردہ بنیادی ویکسین 6 سال کی عمر تک فراہم کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ پالیسی کے دائرے میں پیدائشی امراض قلب کی بروقت تشخیص کے لیے ایکو کارڈ پروگرام کے ذریعے ابتدائی جانچ کے پروگرام بھی شامل ہیں، جس سے فوری علاج کے امکانات بڑھ جاتے ہیں اور نوزائیدہ جو بچے ہیں ان کی جو صحت ہے وہ محفوظ رہتی ہے۔ یہ سب اقدامات ہیلتھ انشورنس کونسل کے اس عزم کی عکاسی کرتے ہیں کہ بچوں کو پیدائش کے لمحے سے ہی علاج اور صحت خدمات فراہم کی جائیں تاکہ معیار زندگی بہتر ہو اور قومی صحت کے شعبے کے جو ٹارگٹ ہیں وہ حاصل ہوں۔ مقام کرما کے علاقے جدہ میں بارڈر گارڈ کے ساحلی گشت نے 2 بنگلہ دیشی باشندوں کو سعودی عرب کے سمندری علاقوں میں سمندری سرگرمیوں میں مصروف افراد کے لیے حفاظتی ضوابط کی خلاف ورزی پر گرفتار کر لیا۔ دونوں بغیر اجازت کے مچھلیاں پکڑتے ہوئے جو ہے گرفتار ہوئے ہیں۔ پکڑی گئی مچھلیوں کو قبضے میں لے لیا گیا، ان کے خلاف قانونی کارروائی کر لی گئی۔ بارڈر گارڈ نے ہر ایک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آبی وسائل کے تحفظ سے متعلق ضوابط اور ہدایات کی پابندی کریں۔ مقام کرما، مدینہ منورہ، ریاض اور مشرقی صوبے کے علاقے میں 911 پر کال کریں اور سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں 994 اور 996 پر کال کی جا سکتی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ڈرائیورز کو سڑکوں پر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے زور دیا ہے کہ وہ سڑکوں پر گاڑی چلاتے وقت حفاظتی تدابیر پر عمل کریں اور پھسلن اور ٹریفک حادثات کے خطرے کو کم کرنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے پر زور دیا گیا۔ محکمہ ٹریفک نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک ٹویٹ کے ذریعے واضح کیا کہ ان اقدامات پر عمل پیرا ہونا عوامی تحفظ کو بڑھانے میں مددگار ہے، کیونکہ ہدایات میں گاڑی کا کنٹرول کھونے سے بچنے کے لیے رفتار کو کم کرنا اور اچانک تصادم سے بچنے کے لیے گاڑیوں کے درمیان فاصلہ برقرار رکھنا شامل ہے۔ ہدایات میں ضرورت پڑنے پر وائپرز اور لائٹ کا استعمال، گاڑی چلانے سے پہلے اس بات کو یقینی بنائیں کہ ٹائر اچھی حالت میں ہو اور بہتر کنٹرول کے لیے اسٹیئرنگ وہیل کو دونوں ہاتھوں سے پکڑنا بھی شامل ہے۔
ہدایت میں کھڑی ڈھلوانوں سے اترتے وقت جو ہیوی گیئر ہے اس کو استعمال کرنے، شدید بارش کے دوران محفوظ مقامات پر رکنے اور لین پر قائم رہنے اور خطرناک موڑ سے بچنے کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔